الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صدق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاعدة وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إذ أخذ الله الميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتموا له فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا ثمنا قليلا فبئس ما يشترون صلوات یہ شب جمعہ ہے اور صرف کسی برکت کی خاطر میں آج آپ کے سامنے حاضر ہوں کل صبح جمعۃ الوداع کی تقریر ہے اور وہ تقریر یقیناً اہم ہوگی اس لیے فی الحال آپ اپنے دوستوں کو یہ اطلاع دے دیں کہ کل رات کی تفسیر کا درس یہاں ایک دن کے لیے ملتوی ہوگا میں دو دن سے علیل ہوں اور اسی علالت کے ساتھ میں تقریریں کر رہا ہوں مجھے بخار بھی ہے اور بلڈ پریشر بھی ہے لیکن کل صبح کی تقریر چونکہ ضروری ہے اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ حسینیہ ایرانیان نے بشرط توفیق الہی میری حاضری ضروری ہو لیکن کل رات ہم ایک دن کے لیے اپنے درس کو روکیں گے اور پرسوں سے انشاءاللہ المستعان یعنی ہفتے سے پھر یہ سلسلہ طاقت میں ماہ مبارک رمضان جاری رہے گا ہم سورہ آل عمران کی آخری آیتوں تک پہنچ چکے ہیں جس آیت کی میں نے تلاوت کی اس کا پہلے ترجمہ سن لیجئے یہ آیت بڑی مختصر ہے مگر بڑی اہم ہے اور میری کل صبح کی تقریر کا زیادہ تر بار
اسی آئے واسی ہدایہ پر ہوگا، ممکن ہے کہ عنوان کچھ اور ہو، مگر میں اپنی تقریر کو کچھ تو مسلسل رکھنا چاہتا ہوں، اور پھر یہ بھی کہ میں بار بار اپنی فکر کو ایک سبجیکٹ سے ہٹا نہیں سکتا ہوں، اس لیے ذرا سا آپ ترجمہ سنیں، غور سے سنیں، تاکہ کل آپ کو مدد ملے. ایک اور بات ہے اور وہ یاد رکھنے کے قابل ہے، وہ یہ کہ جب میں آپ حضرات کو یہ کہتا ہوں کہ غور کیجئے یا توجہ کیجئے، تو یہ اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ لوگ رسمن ان مجلسوں میں نہیں آتے ہیں، بلکہ کچھ سمجھنے کے لیے آتے ہیں. آپ لوگ کوئی گلہ ٹالنے کے لیے یا میری خاطر سے ان مجلسوں میں نہیں آتے ہیں، بلکہ آپ سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں. اگر کوئی زیادہ سمجھدار آدمی ہے تو مجھ پر تنقید کر سکتے ہیں کہ یہ میں نے غلطی کی، یہ کمزوری تھی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو کہا جاتا ہے اس کو غور سے سن. ارشاد ہوتا ہے اس وقت کو یاد کرو جبکہ ہم نے اذ اخذ اللہ المیثاق الذین اوتوا الکتاب، جب ہم نے ایک عہد لے لیا تھا، ایک وعدہ لے لیا تھا، ہم سے صاحبان کتاب سے ایک معاہدہ تھا، جن کو ہم نے کتاب دی ہم نے ان سے ایک عہد لیا. اذ اخذ اللہ المیثاق الذین اوتوا الکتاب، یاد کرو اس وقت کو جب کہ ہم اللہ نے ایک میثاق لیا، ایک عہد لیا، ایک وعدہ لیا ان سے کہ جن کو کتاب دی گئی تھی. اور وہ وعدہ یہ تھا کہ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ، کہ جو ہم کتاب بھیجیں، جو وحی آئے، جو ہمارا فرمان، اس کو انسانوں تک کسی صورت پہنچا، بیان کرو، تفصیل دو، سمجھاؤ، بتلاؤ کہ ہمارا منشا کیا ہے، ہمارا مقصد کیا ہے، کیا استفادہ ہے، کیا استفادہ کر سکتے ہو، بتلاؤ. میں تو بینہ للناس، ہم نے صاحبان کتاب سے یہ میثاق لیا تھا، یہ وعدہ لیا تھا کہ وہ سارے انسانوں کو، للناس، وہ ساری دنیا میں دوڑ جائیں، وہ ساری دنیا میں اعلان کریں گے کہ یہ حکم آیا، یہ فرمان آیا، یہ ارشاد. ولا تکتمونہ، اور یہ بھی ہم نے وعدہ لیا تھا کہ جب ہم کتاب بھیجیں تو اس کو چھپاؤ نہیں، جو فرمان آئے اس کو نہ چھپاؤ، ہائیڈ نہ کرو، اس کو پوشیدہ نہ کرو، اس کو راز نہ بناؤ، اس کو اپنی ملکیت میں قرار دے لو. میثاق یہ تھا لِتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ، ایک تو پورے انسانوں کے سامنے بیان کرو، اور دوسرے والا تَكْتُمُونَهُ، خبردار چھپاؤ نہیں، قتل نہ چھپاؤ. لیکن انہوں نے کیا کیا، فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِ، انہوں نے ہمارے حکم کو پس پشت ڈال دیا، ہمارے اس حکم کو پس پشت ڈال دیا، یا ہمارے حکم کو پس پشت ڈال دیا، یا ہماری بھیجی ہوئی کتاب کو پس پشت ڈال. اور کیوں یہ ڈالنے میں کیا فائدہ تھا، وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، کچھ تھوڑے سے پیسے مل گئے ان کو، کچھ روپیہ مل گیا، کچھ حکومتوں نے دیا، کچھ اقتدار نے دیا، کچھ فراہنہ نے دیا، کچھ اکاسرہ نے دیا، کچھ قیاسرہ نے دیا، شاہیوں نے دیا، شہنشاہیوں نے دیا، روپیہ لے لو، اس حکم کو چھپا دو.
اس حکم کو چھپا دو. واشتروا به ثمنا قلیلا, کچھ روپیوں کے واسطے, کچھ پیسوں کے واسطے, تھوڑی سی دولت دنیا کے واسطے انہوں نے ہمارے پیغام کو چھپا دیا. فبئس ما یشترون, کیا برا سودا کیا. یہ ہے آئے واقعی. اس منزل پر صرف ایک بات آپ کے ذہن کے لیے اور آپ کی فکر کے لیے, جیسا کہ میرا قاعدہ ہے کہ اگر یہ صرف یہودیوں کے لیے ہے کہ ان کو کتاب دی گئی تھی, اگر یہ نصرانیوں کے لیے ہے کہ وہی صاحب ہیں, صاحب کتاب ہیں, تو یہ دوسری آیتیں اس کی تصدیق نہیں کر, بلکہ ایک جامع ارشاد ہے کہ جس کسی کو ہم نے کتاب دی اس سے یہ میثاق ہے کہ انسانوں تک ہمارے پیغام کو پہنچا دو, اس کو چھپاؤ نہیں, اس کو بیچو نہیں. اور چنانچہ آپ کے رسول اکرم کے لیے سرکار دو عالم احمد مصطفیٰ محمد ایک اور آیت ہے, یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے, یہ سورہ آل عمران کی آیت کی تلاوت کی گئی, یہ سورہ بقرہ کی. الذین آتیناہم الکتاب, جن کو ہم نے کتاب دی تھی, یعرفونہ, وہ حتمی مرتبہ کو پہچانتے ہیں, وہ اس کو پہچانتے ہیں اسی طرح سے پہچانتے کما یعرفون ابناہم, جیسے کہ وہ اپنے خاندان کو جانتے ہیں, جیسے وہ ابنائے ابراہیم کو جانتے ہیں, ابنائے اسماعیل کو جانتے ہیں, وہ اپنے قبائل کو جانتے ہیں, اسی طرح سے وہ ختمی مرتبہ کو بھی جانتے ہیں. لیکن ان فریقا منہم لیکتمون الحق, لیکن ان میں سے فریق کو عادت ہو گئی ہے حق کو چھپانے کی. وہم یعلمون, اور ان کو علم ہے. الحق من ربک فلا تکن من الممترین, تیرے رب ہی کے پاس سے حق آتا ہے, اس لیے بحث کرنے والوں میں سے نہ ہو جا. بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے, الجھنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ ہمارا اعلان ہی کافی ہے. اسی طرح سے اب قرآن مجید کا مطالعہ تلاوت کے ساتھ ہوتا رہے تو مختلف آیتیں آپ کو ملیں گی. لما یکتمون الحق, تم حق کو چھپاتے کیوں ہو, تم حق کو چھپاتے کیوں ہو. جب حق تمہارے رب کے پاس سے آیا تو اس کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے. اور حق جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا کہ جبرائیل امین یا کوئی فرشتہ سارے بندوں کے گھروں میں آ کر ایک ایک بندے کے کان میں نہیں کہتا کہ یہ حق ہے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتا یمیز الخبیث من الطیب وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. یہ کام تو پیغمبروں سے لیا جاتا ہے, مجتبا پیغمبروں سے لیا جاتا ہے کہ وہ طیب اور خبیث کو پہچنوا دیں. یہ کل کی گفتگو تھی, یہ سلسلہ ہے. تو حق پہنچایا گیا اور اس طرح سے کہ قد جاہم بالحق, وہ حق کو لے کر آیا. ولیکن اکثرہم للحق کارہون, لیکن اکثریت کو حق کے کراہت ہے. جہاں کراہت ہے وہاں کتمان ہے. کافے نیم الف نون, کتمان چھپانا, کتمان کتم سے. وہ انتم تکتمونہ, اور تم چھپا رہے ہو, اسی سے ہے کتمان. کتمان حق, جہاں کراہت ہے کتمان حق ہے, اس لیے کہ جس چیز کو آپ پسند نہیں کرتے, آپ نہیں چاہتے کہ اس کا ذکر آپ کے سامنے ہو. یاد رکھو,
عادت ہے. آج کی عادت مجبوری سے ممکن ہے یہ ہو جائے کہ کوئی شخص ذکر کرے اور آپ مجبوری سے سن لیں, لیکن شاہی کی تو یہ عادت مسلم رہی ہے کہ شاہی کو یہ بات پسند نہیں ہے. وہاں دربار میں کسی کی مجال ہے کہ اس کے سامنے تذکرہ کر دے, تو جہاں کراہت آئی کتمانے آ پایا, یعنی حق کو چھپانے کی کوشش کی, اور جہاں حق کو چھپانے کی عادت ہو گئی تو ظاہر ہے کہ وہاں وہ ادارہ وہ شخصی سلطنت جو اپنے اقتدار کو پروان چڑھاتی ہے انہی بنیادوں پر, وہ تھوڑا سا مال دنیا سے سلوک کر دیتی ہے کہ دیکھو اس طرح سے تم اگر آگے بڑھتے ہو تو آگے بڑھو. سودا یہ ہے, سودا یہ ہے کہ حق کو چھپاؤ یہ روپیہ لو, سودا یہ ہے کہ حق زبان سے نہ نکلے اور یہ امداد ہم کریں. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں ہر دور میں یہی ہوتا ہوا آتا ہے کہ حق نہ کہو اور یہ روپیہ لے لو. کوئی ہمارے لیے نئی بات نہیں ہے, یہ فقط یہودیوں یا نصرانیوں کا قصہ نہیں ہے. بہت سے مقامات پر خود آپ یہ محسوس کرتے ہوں گے کہ حق تو یہ ہے مگر بیان کرتے ہیں بگڑ جاتا ہے, اس لیے نہ کہو. جب آپ نہیں کہتے ہیں حق کو تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ بھئی یہ تو میرا ہم خیال ہے, اگر اس کی کوئی ضرورت ہو تو اس کی ہم تکمیل کر دیں. اسی واسطے عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر مصلحت زمانہ ساتھ نہ دے تو حق کو چھپاتے چلو, یعنی حق تابع مصلحت وقت ہو جائے, یعنی حق تابع مزاج اقتدار ہو جائے, یعنی جس طرح سے وہ چاہے اور جب چاہے وہ حق کا تذکرہ ہو, ورنہ خاموشی سی خاموشی رہے. ارشاد ہوا یہ سودا برا ہے, یہ پوری تجارت ہے, یہ جو تم لین دین کر رہے ہو یعنی حق کے کتمان کو تم لازمی قرار دے رہے ہو اپنی ضرورت دنیا کے لیے جان بوجھ کر, غلطی ہے. خطبہ شقشقیہ دیا ہے امیر المومنین نے کوفے کی مسجد میں اپنے دور کے آغاز, اس کے بعد اپنے آغاز کو بتلایا, اپنی زندگی کو بتلایا کہ 24 برس میں نے کیسے گزارے, کیا کیا ہوا, کن کن حالتوں میں میں نے بسر کرنے کی کوشش کی. آخری جملہ کہتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ان لوگوں کو اس کا علم نہیں تھا کہ حق کیا ہے, نہیں جانتے؟ ارشاد فرماتے ہیں کہ نہیں, ان کو علم تھا, وہ جان رہے تھے اور محفوظ کر چکے تھے اس آیت سے کہ تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین, کہ یہ آخرت کا جو مکان ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو زمین میں تکبر نہ کریں, فساد نہ کریں, خوریزی نہ کریں, تقوی کی منزل پر آئیں, اور عاقبت تقوی ہی کے لیے ہے. اس آیت کو یہ سب کے سب جانتے تھے لیکن مصر تھے اس بات پر کہ کسی صورت فروغ دنیا بظاہر آ جائے, بظاہر دنیا قبض و اقتدار میں آ جائے, اگرچہ ہم ظاہر نہ ہو. دیکھیے ایک عجیب مسئلہ ہے, اس مقام پر بہت سی باتوں کو اب بھی سنیں گے آپ اور کل میری جمعۃ الوداع کی تقریر میں بھی تفصیل سے سنیں گے, کہ فقط یہی ایک امر نہیں ہے کہ فرق اسلامی میں اصول میں اختلاف کیا ہے یا فرق اسلامی میں بنیادی اختلافات کیا ہیں, چھوڑ یہ اختلافات کو, نہیں مجموعی طور پر یہ دیکھنے کی کوشش کیجئے کہ حق کہاں کہاں گوا گزر رہا ہے, حق کہاں کہاں گوا گزر رہا ہے, صحیح باتیں کہاں کہاں کڑوی اور بری معلوم ہوتی ہے. اپنے نفسوں پر قیاس کیجئے, اپنی زندگی کو دیکھیے, اپنے ماحول کو دیکھیے, اور اس کے بعد اندازہ کیجئے کہ کس قدر ڈرا ہے حق,
اور اگر آپ کا کردار چونکہ بلند ہے اس لیے آپ بیچتے نہیں ہیں حق کو، مگر جن کا کردار گر جاتا ہے، جن کا کردار بہت ہی گھٹیا ہوتا ہے، وہ بے اختیار ذرا سے لالچ، ذرا سے لالچ، خیال کیجئے قتل حسین اور رائے، رائے اور قتل حسین، یہ دونوں میں کوئی مقابلہ ہے؟ کوئی مقابلہ؟ مگر ایک ذرا سی بات تھی، ایک ہوا آئی، اس نے کہا میں نے قبول کر لیا، رائے کی حکومت کو قبول کر لیا. اس کو یہ بھی نہیں معلوم ہے، یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ یہ وہ شخص وعدہ کر رہا ہے جو وعدہ خلافی میں مشہور رہا ہے، وعدہ خلافی میں مشہور رہا ہے ابن زیاد، مگر آنکھیں اندھی ہو چکی تھی، قبول کر لیا. تو یہ مثالیں دینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے کہ کہاں کہاں حق کو بیچا گیا اور کتنے داموں پر بیچا گیا، کس طرح سے بیچا گیا. ایک مستقل عنوان ہوگا دلچسپ اگر کوئی لکھنے والا صرف واقعات کو لکھنا شروع کر دے کہ زمانے رسالت سے آج تک، آج تک حق دکھ رہا ہے. آپ کو تکلیف تو ہوگی مگر کیونکہ آج کا لفظ میری زبان سے نکل گیا، ترکی کی حکومت کے مزاج کو دیکھ کر ڈاکٹروں نے ترکی کے ایک اعلان کر دیا اور یہ کہا کہ روزہ رکھنے سے کینسر ہو جاتا ہے. یہ آج کی بات ہے، آج کی بات ہے، یعنی ذرا سا اقتدار وقت کا ساتھ دینا تھا. یعنی وہ یہ تاریخ تو نہیں بتا سکے کہ 1400 سال سے کس کس کو کینسر ہوا، عرب میں، عجم میں، ہند میں، دوسرے مقامات پہ، مگر اس کو انہوں نے کلیریفائی کیا اور یہ کہا کہ کیونکہ افطار کے فوراً بعد تیز تند اور بہت زیادہ گرم قسم کی چیزیں کھانے میں آتی ہیں، اس لیے یہ نالیوں میں عموماً غذا کی بسور پیدا ہو جاتے ہیں، زخم پیدا ہو جاتے ہیں جو کبھی مندمل نہیں ہوتے. فقط اس واسطے کہ 3 برس پہلے اس حکومت نے یہ اعلان کیا تھا کہ اسینشیل سروسز کو ہم روزہ رکھنے نہیں دیں گے، اس لیے کہ روزہ رکھنے والا بڑی پھرتی کے ساتھ، تیزی کے ساتھ کام نہیں کر سکتا ہے، اس لیے اسینشیل سروسز میں روزہ نہیں رکھا جائے گا. اب ذرا سا ہم ساز و ہم مزاج ہونے کے لیے انہوں نے کہا لیجیے طبی حیثیت سے ایک فتوا دی ہے صحت انسانی کے لیے. تو اگر میں یہ کہوں کہ حق کو چھپایا جا رہا ہے تو پھر یہ نہ سمجھے کہ چونکہ خاص فرقے کا آدمی ہے اس لیے شاید خلافت علی کی طرف اشارہ کر رہا ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. جہاں جہاں حق ہے چھپایا جا رہا ہے، جہاں جہاں حق ہے چھپایا جا رہا ہے. اور اس طرح سے ایک بات نہیں بلکہ سارے عالم اسلام، سارے عالم اسلام میں جہاں جہاں اقتدار ہے، مسلم اقتدار وہاں، ہر مسلم اقتدار، اس کے لیے کراہت ہے، کچھ ہے اس کی پسندیدگی، وہاں رکھتے ہیں کچھ علماء. اب وہ علماء کا شعار یہ ہو گیا ہے کہ اپنے اقتدار کی کراہت پہ نظر رکھیں، ان کی پسندیدگی پہ نظر رکھیں، وہ ایران ہو، لبنان ہو، جردان ہو، مصر ہو، سعودی عرب ہو، ہم ہو یا کوئی اور. یعنی بلا تکلف، یعنی یہ نہیں کہ میں کچھ کہتے ہوئے درے کروں گا، نہیں، کوئی ہو، صرف مزاج کو دیکھا کہ یہ مطلوب ہے. اور ایک مرتبہ کوشش کی، ہم نوائی کی کہ شاید فائدہ ہو. اب حق پامال ہو جائے تو ہو جائے، مسائل سیاسی کی گفتگو نہیں کر رہا ہوں، دین و دیانت کی، مذہب کی، شریعت کی، کہ جہاں ہر آن پر شریعت اسٹیٹ پر لگی ہوئی ہے اور ایسے موقع پر برابر سودے ہو رہے ہیں، پہلے بھی ہوتے تھے، اب بھی ہو رہے ہیں. جمع بین الاقطعین کا مسئلہ درپیش تھا، مامون رشید کا ایک بہن سے اب کر چکا تھا، دوسری بہن سے اب کرنا چاہتا تھا. ابو یوسف سے کہا فتوا دے دے، اس نے کہا 20,000 دینار دوں گا، 20,000 دینار دوں گا.
تاریخ اسلام گواہ اٹھا کے پڑھ لیجئے، ایک عجیب شان سے فتوا دیا، ایک عجیب شان سے فتوا دیا، اور اس فتوے کا اثر یہ ہوا کہ رات کو نصف شب کے وقت خزانے کے دروازے کھلوائے گئے اور 20,000 دینار اس کو دیے گئے، فتوا لیا گیا اور کہا کہ یہ بالکل صحیح ہے شریعت کے اعتبار سے. تو وہ کوئی دور ہو کوئی زمانہ ہو، اسی طرح سے اجتہاد بھی کیا گیا، اسی طرح سے فتوے بھی دیے گئے، اور بکنے والے بکتے رہے، کہیں مسئلہ بکا، کہیں پورا دین بک گیا، نہیں کہیں دین کے ساتھ ساتھ انسان بھی بک گیا، انسان بھی بک گیا کہ اب ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں. امت تاریخ اسلام بتلاؤ، دیکھیے کتنی عجیب بات ہے، 21 رمضان کو امیر المومنین کو دفن کیا گیا، اور فوراً ماہ مبارک رمضان کے بعد مدائن کے میدان میں کوفے کا لشکر اور شام کا لشکر دونوں مقابل پر آ گئے، لڑائی نہیں ہوئی، مگر صرف یہ ہوا کہ ادھر سے قاصد آتا اور 25,000 درہم کا ایک سورہ ادھر لا کے سردار قبیلہ کو دیتا، اور وہ اپنے قبیلے کو لے کے ادھر جاتا، ادھر سے ایک اور آدمی آتا 25,000 درہم کا ایک اور سورا لے کر آتا، ایک اور سردار کو دیتا، یہ اپنے قبیلے کو لے کے نکل جاتا. نتیجہ یہ ہوا کہ شام تک حسن مجتبیٰ نے دیکھا کہ صرف اب چند آدمی فوج میں باقی رہ گئے ہیں، سب بک گئے، اور اب دنیا کہتی ہے حسن نے صلح کیوں کی، حسن نے صلح کیوں کی، دنیا کہتی ہے کہ حسن نے صلح کیوں کی. بہت عجیب بات آج آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ صلح و جنگ کے معاملے بڑے عجیب ہیں. اگر ہمارے عقائد پر کوئی نگاہ کرے، ہمارے عقائد پر، اور یہ سمجھ لے کہ امام معصوم ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے دیکھے معصوم کی صلح کیا ہے، معصوم کی جنگ کیا ہے. معصوم کی صلح کیا ہے، معصوم کی جنگ کیا ہے. معصوم کی جنگ وہ جہاد ہے جہاں اپنی طرف سے حملہ نہیں ہوتا، معصوم کی جنگ وہ لڑائی ہے جہاں استبداد نہیں ہوتا، ظلم نہیں ہوتا، غارت گری نہیں ہوتی، مملکت کی وسعتوں کے لیے حملے نہیں کیے جاتے، سفارائی نہیں ہوتی، لشکر کشی نہیں ہوتی. معصوم کی جنگ کے معنی یہ ہے کہ وہ جہاد جو تجدید ہستی مومن بن جائے، تجدید ہستی مومن بن جائے، وہ جہاد کہ جو باب من ابواب الجنہ فتح اللہ لخاصت اولیاء، جنت کے دروازوں میں سے دروازہ ہے جہاد، کہ خدا اپنے خاص اولیاء کے لیے اس دروازے کو کھول دیتا ہے، یہ جہاد. ویسے ہی صلح، معصوم کی صلح کے معنی، معصوم یہ اندازہ کرے کہ اس جنگ کے بعد میں کتنے انسانوں کو بے درے پٹوا دوں گا، اور بغیر حصول مطلب کے، مطلب حاصل نہیں اور انسان کٹ رہا ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے. دیکھا کہ لشکر خالی ہو چلا، اور پھر یہ بھی دیکھا، میں اشارہ کر رہا ہوں، اس اشارے کے بعد مجھے اجازت نہیں ہے اس سے زیادہ کچھ اور کہنے کی. یہ بھی دیکھا کہ وہ حضرات کہ جو نانا کے ساتھ تھے، باپ کے ساتھ تھے، ان کے قدم میں بھی لغزش آ گئی. تو بلا کے کہا گھبراؤ نہیں، تم یہ نہ سمجھنا کہ میں تم کو روکوں گا، جاؤ، میں واپس جا رہا ہوں. صلح حسن یعنی بک گئے، سب بک گئے، اور کربلا جہاں کوئی نہ بکا، کو سمجھنے کوئی، کربلا کوئی نہ بکا. ہمارے محمود احمد عباسی نے بڑی محنتیں اٹھائیں اپنے کتاب لکھنے میں، اور کتاب کا زور اس پہ ٹوٹا کہ عرب کے تمام قبائل آپس میں
رشتہ داریاں رکھتے تھے وہ بنی حاشم ہو، بنی تیم ہو، بنی ابی ہو، بنی اسد ہو، بنی ہوزم، انہی رشتہ داریوں کے ساتھ بقول ان کے یہ سب لشکر کربلا میں آئے تھے، اور وہی رشتہ داریوں کا کچھ سلسلہ کسی نے کہا عباس تک جاتا ہے، کسی نے کہا علی اکبر تک جاتا ہے، کسی نے کہا کہ یہ رشتہ قاسم نے حسن کی والدہ گرامی تک جاتا ہے، بقول ان کے رشتہ داریاں تھیں، اور انہی رشتہ داریوں کا واسطہ دیا گیا شب عاشو، مگر جب طے کر لیا تھا لشکر حق نے کہ اب اعلان حق ہوگا، اعلان حق ہوگا، اب حق کو چھپایا نہیں جائے گا، بہت چھپ چکا حق، بہت حق کو چھپایا جا چکا، کہ اب نہ چھپ سکے گا، اب اعلان کی ضرورت تھی، تو آپ نے دیکھا کہ کوئی بک نہ سکا، بک نہ سکا، کسی کو خریدا نہ جا سکا، 72 کے 72 تھے اور جن کے نام سب تھے، اور وہ ایسے نام تھے کہ جن کے متعلق اب قرآن مجید نے اس خریداری کا ذکر کیا، اور آواز ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں کو بھی خرید لیا، ان کے اموال کو بھی خرید لیا، یہ کہتے کہ نعمت ابدی دیں گے، یہ کون لوگ تھے؟ یقاتلون فی سبیل اللہ ویقتلون ویقتلون، اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں، قتل ہو جاتے ہیں، وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن، والقرآن اللہ کا وعدہ حق ہے، تورات میں بھی، انجیل میں بھی، قرآن قرآن میں بھی، وہ من اوفا بعہدہ من اللہ، اور اللہ سے بڑھ کے اپنے وعدے کو پورا کرنے والا کون ہے؟ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ ذلک ہو الفوز العظیم، اس خرید و فروخت پر جتنا چاہو ناز کر لو، جتنا چاہو اس خرید و فروخت سے بشارت طلب کرو، بشارت دیتے جاؤ، خوشخبری کو قبول کرتے جاؤ، خوشخبری سناتے جاؤ، اس لیے کہ یہ بڑی کامیابی ہے، یہ فوز عظیم ہے، اس کی راہ میں قتل ہو جانا، اس کی راہ میں قتال کرنا، اس کی راہ میں مقتل میں آنا، یہ بڑی خوشخبری ہے، فوز عظیم ہے، بڑی کامرانی ہے، میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ ذرا تمہیدیں درست ہو جائیں، اور بڑے اہم مسائل اس آئے شریفہ سے وابستہ ہیں، بشرط حیات شاید میں اس کی تفصیل دے سکوں کل، اس سلسلے کی ایک اور آیت، اور میرے لیے اس آیت میں ایک تاریخ ہے، چونکہ کھارا در کا امام باڑا ہے، یہ نہیں کہ مصلحتیں روکتی ہیں، مصلحتوں کا میں نے کبھی خیال نہیں کیا حق کے موقع پر، اس لیے جب گفتگو یہ ہے کہ حق کو نہ چھپایا جائے، تو پھر میں ممبر پر تو حق نہیں چھپا سکتا، اس لیے عرض کرتا ہوں کہ یہیں اسی مقام پر کچھ دنوں پہلے گفتگو ہو رہی تھی آدمیوں کے تلنے، کچھ اگر حافظہ تازہ ہے تو اس کو درست کیجیے، کہ ہم انسان کو تولیں گے، تولیں گے بہت اچھا، لیکن ایک عجیب مصیبت یہ ہے کہ انسان اگر پتھر میں تولے، چاندی میں تولے، سونے میں تولے، ہیرے میں تولے، پلیٹینم میں تولے، کسی چیز میں تول جائے، ایک قیمت تو ہو گئی نا، ایک قیمت تو ہو گئی، اس قیمت سے بکے گا، یہ یاد رکھنے کی بات ہے، کسی چیز میں، کسی بڑے انسان کو آپ نے کہا بھائی وہ بڑا عجیب آدمی ہے، ہم اس کو اس طرح سے تول دیں گے، بھائی تول دیں گے کہ معنی قیمت لگا دیں گے، ہے نا، تول دیں گے کہ معنی قیمت لگا دیں گے،
جب آدمی تل گیا قیمت آ گئی. اب وہ ڈائمنڈ میں ہو، گولڈ میں ہو، چاندی میں ہو، پتھروں میں ہو، 15 شیر ہے، 25 شیر ہے، 50 شیر ہے، قیمت معلوم ہوتی ہے، ایک وزن معلوم ہوتا ہے، ایک کمیت معلوم ہوتی ہے کہ یہ ہے نقدہ. تو اگر یہ ذہن میں ہے کہ جہاں تلا وہاں حقیقت کھلی، جہاں تلا وہاں حقیقت کھلی، اولین و آخرین میں ایک بات یاد رکھیے، ہر شے تلتی ہے. وہ جعلنا فیہا من کل شیء موزون، ہر شے کے لیے ہم نے وزن قرار دیا ہے. تنکے کا وزن ہے، خس و خاشاک کا وزن ہے، مٹی کا وزن ہے، زمین کا وزن ہے، آسمان کا وزن ہے. سید الساجدین کی دعاؤں میں لائٹ کا وزن ہے، اندھیرے کا وزن ہے. جو صحیح سجادیہ پڑھتے ہیں نا، وہاں معلوم ہے آپ کو ہر چیز کا وزن. ساری کائنات میں بغیر وزن کچھ نہیں ہے، اس لیے کہ خالق وزن کو جانتا ہے. وَعِنْدَهُ بِمِقْدَار، ہر شے اس کے نزدیک ایک مقدار کے ساتھ ہے، ایک وزن کے ساتھ ہے. قدر معلوم کے ساتھ ہم ہر شے میں اضافہ کر رہے ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ، کوئی شے ایسی نہیں جس کا خزانہ ہمارے پاس نہ ہو، اور ہم قدر معلوم کے ساتھ اور اضافہ کرتے جاتے ہیں. اور بڑھاؤ، اور بڑھاؤ، اور اضافہ. کائنات میں ہر شے کا ایک وزن، یعنی کائنات میں ہر شے تل سکتی ہے، تل سکتی ہے. اب یہ اور بات ہے کہ کوئی مال دنیا میں نہ تلے، کوئی مال دنیا میں نہ تلے، کوئی یہ کہے کہ خداوند علی اعلی نے وعدہ کیا ہے حور کا، اب نمازیں پڑھے جا رہے ہیں، پروردگار حور عین سے تزویج کر دے، حور عین سے نکاح کر دے. یعنی وہ ذہن میں ہے نا تصور حور عین کا، وہ دعا ہو رہی ہے، پروردگار تسنیم چاہیے، کوثر چاہیے، پروردگار جنت کا آرام چاہیے. یہ دعاؤں کا عربی دعاؤں کا ترجمہ ہے، یعنی دعائیں صحیح ہیں، صحیح ہیں، مگر ایک مادی فکر ہے، ایک مادی فکر ہے. مجھے یہ چاہیے، یہ زندگی صرف کر رہا ہوں، مجھے یہ دولت چاہیے، یہ زندگی صرف کر رہا ہوں. مگر اولین و آخرین میں ہم نے ایک شخص کو تلتے ہوئے دیکھا، اور اس شان سے تلتے ہوئے دیکھا کہ اس کے لیے میزان بستر رسول ہے. آواز بلند سنوا، اور آیت یہ آ رہی ہے ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، انسانوں میں وہ کون ہے جو اپنے نفس کو بیچے اور اللہ کی مرضی کو خریدے. ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، کون ہے انسان، کون ہے انسانوں میں، ایک بڑی تفصیلی گفتگو ہوگی. قرآن مجید بہت تلاوت میں اس وقت لطف دیتا ہے جب کسی آیت سے رک کے اب آپ یہ دیکھتے جائیں کہ اور کتنی آیتیں ہیں، کتنی آیتیں ہیں جو ومن الناس سے شروع ہوتی ہیں، کتنی ایسی آیتیں ہیں کہ کتنے انسان ہیں ایسے، اور انسانوں میں وہ بھی ہے، اور انسانوں میں وہ بھی ہے، اور انسانوں میں وہ بھی ہے. وہ نذیر اکبر آبادی نے ایک اچھی نظم کہی تھی کہ وہ بھی آدمی ہے، وہ بھی آدمی ہے، وہ بھی فاقہ کرتا ہے، وہ بھی آدمی ہے، بار اٹھاتا ہے، وہ بھی آدمی ہے، تاج پہنا ہوا ہے، وہ بھی آدمی ہے. تو قرآن مجید کے افکار سے انہوں نے فکر کو لیا ہے. کلام مجید میں کئی مقامات پر ان کے انسانوں میں وہ انسان بھی ہیں جو دیوار پہ بیٹھ کے خدا کی عبادت کرتے ہیں، جب دیکھتے ہیں کہ ادھر فائدہ ہوا تو ادھر آتے ہیں، جب دیکھتے ہیں ادھر نقصان ہوتا ہے ادھر کود جاتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ، انسانوں میں وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی عبادت شرط لگا کے کرتے ہیں. تجربہ کچھ کچھ ہے اس شرط کا تجربہ؟ پروردگار آج شام تک اتنا فائدہ ہو جائے، اتنا فائدہ ہو جائے تو یہ نظر. بھائی
یہ ان جملوں کی ضرورت نہیں ہونا چاہیے, ان جملوں کی ضرورت شرط لگا کے عبادت نہ ہو, شرط لگا کے. قرآن مجید نے سخت تقاضا کیا ہے اس بات کا کہ اس کو روکو. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ, ایسے بھی لوگ ہیں جو شرط لگا کے ہماری عبادت کرتے ہیں کہ اگر ان کو مصیبت پڑی ادھر, فائدہ ہوا ادھر. اور اسی طرح سے قرآن مجید نے وَمِنَ النَّاسِ کے عنوان سے کئی آیتیں ایسی بتلائیں کہ انسانوں میں وہ بھی ہیں جو بڑے جھگڑالو ہیں, وہ بھی ہیں جو استبداد کرتے ہیں, وہ بھی ہیں جو ظلم کرتے ہیں. اور یہ سارا قصہ ہے, وقت ختم ہو رہا ہے اس لیے زحمت نہیں دوں گا. یہ وہ منزل ہے کہ انسانوں میں وہ بھی ہے جو اپنے نفس کو بیچتا ہے اور مرضی معبود کو خریدتا ہے, اور خدا رعوف ہے اپنے بندوں کا. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ میرا ممدوح ہے, یہ میرا محبوب ہے, یہ میرا مطلوب ہے, یہ میرا مولا ہے, اس کا تذکرہ ہے, نہیں. میں کہتا ہوں اگر ہے کوئی ایسا انسان, وہ من الناس, انسانوں ہی میں ہے جو بیچتا ہے اپنے نفس کو, مرضی رب کو خریدتا ہے, تو آپ کم از کم اسی کو دیکھ لیں جو اپنے آپ کو بیچ کے مرضی کو خرید لے. اس کا اختیار کیا ہوگا, اس کا اختیار کیا ہوگا, اس کی اتھارٹی کیا ہوگی, اس کا کنٹرول کیا ہوگا, وہ کیا دے سکتا ہے, کیا لے سکتا ہے, کیا چھین سکتا ہے, کیا تقسیم کر سکتا ہے. اگر جنت کسی کو دے دے اور دوزخ کسی کو دے دے تو اس میں پریشانی بھی کیا بات ہے, مرضی بن لے بیٹھا. قسیم الجنت والنار جس کو کہتے ہیں وہ مرضی ہی تو ہے اس کی, مرضی ہی تو ہے اس کی. من الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ, خریدتا ہے یہ انسان نفس کو بیچ کر مرضی رب کو. تو ایسا انسان جو نفس کو اللہ کے حوالے کر دے, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں وہ مصلحتوں کا پابند ہوگا؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حق کو چھپائے گا؟ بڑے نازک مسئلے, بڑے نازک. یہ ایک ایسی چیز اس وقت مختصر سی اس تقریر میں آپ کے کانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ ورک آؤٹ کریں, ہمیشہ ورک آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. دیکھیے چپ ہونا اور ہے, چپ ہو جانا اور ہے, راستہ بدل دینا اور ہے. چپ ہو جانا اور ہے, راستہ بدل دینا. جو لوگ راستہ بدل دیتے ہیں اقتدار کی مرضی کو دیکھ کر, وہ حق کو چھپاتے ہیں. مگر جو چپ ہو کر وہی کرتے ہیں جو ان کو کرنا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں لغت میں؟ اسی کو کہتے ہیں صبر. یہ صبر کی تعریف ہے. دیکھیے سواد دیر صبر کی تعریف یہ نہیں ہے کہ تماچا کھا کے چپ ہو جائے, نہیں. صبر کی تعریف یہ ہے کہ آپ جس کو حق سمجھ رہے ہیں وہ عمل حق ہزاروں دشواریوں کے بعد جاری رہے, باوجود اس کے کہ آپ یہ جان رہے ہیں کہ مصیبتیں پڑیں گی, مگر آپ کا قدم وہاں سے نہ ہٹے. اس کو کہتے ہیں صابر, اس کو کہتے ہیں صابر. تو امیر المومنین کی زندگی میں ایک خاص بات آپ یہ دیکھیں گے کہ چپ ہو گئے, چپ ہو گئے. خدا کی قسم کہیں کسی مقام پر کوئی یہ بتلا دے کہ فقہ کا مسئلہ بدل دیا, نماز کی حیات بدل دی, کسی اپنے طریقے کو بدل دیا کہ نہیں منشا یہ ہے یہ طریقہ بدل دو. نہیں, چپ ہو گئے, چپ ہو گئے کہ اقتدار تم سنبھالتے ہو, یہ اقتدار تمہارا ہے, مگر شریعت کا میں محافظ ہوں. اس لیے جس راستے سے میں لے جا رہا ہوں یہ فقہ میری ہے, یہ مسائل میرے ہیں, یہ نماز ہے, یہ روزہ ہے, یہ حج ہے, یہ زکات ہے, یہ جہاد ہے, یہ احکام ہے. اب جس کو لینا ہو وہ اس دور سے لے لے. کوئی فقی یہ کہتا ہے کسی فقہ میں سے کہ علی نے 24 برس کی خاموشی میں اس مسئلے کو بدل دیا تھا, بعد میں اپنے دور میں آپ نے یہ کہا تھا, کسی نے بتلایا ایسا؟ دیکھیے بڑی اہم چیز ہے, بڑی اہم چیز ہے. 24 برس کی خاموشی میں اگر کوئی فقیہ یہ کہے کہ علی نے کسی مسئلے کے دو جواب دیے,
ایک وہ جواب جبکہ دوسروں کا زمانہ تھا، ایک وہ جواب جو اپنا زمانہ تھا، کوئی کہے کوئی کہے. کیوں؟ اس لیے کہ حق مصلحت کا پابند نہیں ہوتا، حق مصلحت کا پابند نہیں ہوتا ہے. چپ ہونا اور ہے، راستے سے ہٹ جانا اور ہے. یہ چپ ہو جانا یہ مداہنت انبیاء ہے، یہ شیوے نوح ہے، یہ شیوے ابراہیم ہے، یہ شیوے موسیٰ ہے، یہ شیوے عیسیٰ ہے، یہ شیوے ختمی مرتبت ہے قبل بے سب، یہ شیوے ختمی مرتبت ہے بعد بے سب، یہ شیوے ختمی مرتبت ہے غار حرا کی زندگی میں، یہ شیوے ختمی مرتبت ہے پوری مکی زندگی. آواز بلند کرو، چپ چپ ہو جانا، چپ ہو جانا. راستہ نہیں بدلتے، یعنی اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ اب ختمی مرتبت مکے میں نماز نہیں پڑھیں گے. نہیں، نماز پڑھیں، واجب ہے نماز. آپ کو تعجب ہوگا کہ مدینے میں آ کے جتنے احکام واجب ہوئے ہیں روزے تھے، سب سے رسول پر واجب تھے. یہ ہمارے لیے احکام مدینے میں آئے، ورنہ صبح کی نماز، ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، نوافل، یہ سب مکے میں پڑھے جاتے تھے. اور شبلی نعمانی سیرت النبی میں لکھتے ہیں کہ خصوصاً عصر کی نماز کے وقت ڈھلتا ہوا آفتاب یہ بتلاتا تھا کہ دور دور تک 3 آدمیوں کے سائے جاتے تھے، 2 مرد 1 عورت، اور کفار اطراف کھڑے ہو کے دیکھتے تھے کہ یہ جھکتے ہیں، کبھی کھڑے ہوتے ہیں، کبھی جھکتے. مگر ان کو کم معلوم تھا کہ یہی بڑھتے ہوئے سائے عالم کی تقدیر بدل دیں گے. شبلی نعمانی، جلد اول، سیرت النبی. اس وقت سے حق کا اعلان ہو رہا، اس وقت سے حق کی حمایت ہو رہی. چپ چپ، مطلب یہ ہے کہ جب تک چپ ہیں چاہتے یہ ہیں کہ دوسروں کو زحمتوں سے بچا لیں، اپنی زحمتوں کا خیال نہیں ہے. اس جملے پر نظر رکھیے، چپ ہے تو دوسروں کو زحمتوں سے بچا رہے ہیں. یعنی ابھی بدر کا وقت نہیں آیا، ابھی احد کا وقت نہیں آیا، ابھی خیبر کا وقت نہیں آیا، ابھی خندق کا وقت نہیں آیا، یہ مکے کی زندگی ہے، ہم چپ ہیں. اور جب ہم عمل کی منزل پر آئیں گے تو حق وہی رہے گا، حق وہی رہے گا، لیکن نبوت یہ چاہے گی، نبوت یہ چاہے گی کہ اب دنیا تسلیم کرے. بیان تو ہم نے کیا ہے، اب تسلیم کروائیں، اب تسلیم کروائیں. عزیزان گرامی، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں حق کو بہر صورت بلند ہونا چاہیے، بلند ہونا چاہیے. گفتگو ختم ہوئی، شب جمعہ ہے، اور شب جمعہ کی خصوصیت یہ ہے کہ ایک آدھ جملہ آخر میں بہر صورت ایسا ہو کہ ذرا ایسا آپ کی توجہ مقتل کی طرف بھی منصف ہو جائے. حق کو بلند ہونا ہے، حق کو بلند ہونا. صبح عاشور، جوان بیٹے سے کہا علی اکبر تم اذان دو، علی اکبر اب تم اذان دو میرے لال. علماء مقاتل نے کہا اور لکھا کہ علی اکبر کی آواز ختمی مرتبت کی آواز سے ملتی جلتی تھی، اس لیے شاید حسین کی تمنا یہ تھی کہ دعوت آخر بلکہ پیغمبر ہو. شاید یہ تمنا ہے حسین کی کہ دعوت آخر بلکہ پیغمبر ہو. اس کے بعد پھر اذان کا وقت نہیں آیا، صبح کے بعد پھر کربلا میں اذان کا وقت نہیں آیا. ظہر کی نماز نماز خوف ہوئی، ماموم سامنے کھڑے ہو گئے. عصر کی نماز کے متعلق ایک عجیب شعر مجھے یاد آیا، اگر آپ یاد رکھ سکیں تو یاد رکھیے، ایک اچھا شعر ہے کہ عصر عاشور شہ نے فرمایا علی اکبر عزا نہیں دیتے.
عصر عاشور شاہ نے فرمایا علی اکبر اذان نہیں دیتے، عصر کے وقت بیٹے کی اذان یاد آئی، بیٹے کی اذان یاد آئی، کیا صبح کو ہم نے علی اکبر کی اذان سے اس مقابلے کو شروع کیا تھا، وہ اذان رہ گئی اور قیامت تک وہ آواز گونجتی رہے گی صبح عاشور کی، اور پتہ چلتا رہے گا کہ امر حق کو اس طرح سے بلند کیا گیا ہے، اب آپ اپنے فکر و شعور پر اعتماد کر کے اس بحث کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں کہ اذان دونوں طرف سے ہوئی تھی، لشکر مخالف میں بھی اذان تھی، علی اکبر نے بھی اذان دی، اور دونوں کا فرق کیا ہے، دونوں میں تمیز کس طرح سے کی جانی چاہیے، اور اس کے لیے گو ضروری نہیں تھا مگر اچھا ہے، یاد رکھیے پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، اور یہ ہے کہ اپ کو